اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت رحمان الرحیم ہے۔ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر چھ حقوق ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان کے دوسرے مسلمان پر چھ حق ہیں۔ پوچھا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ کون سے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم ان سے ملو تو سلام کرو، جب وہ تم کو دعوت دے تو قبول کرو، جب وہ تم سے نصیحت طلب کرے تو ان کو نصیحت کرو، اور جب اسے چھینک آئے اور الحمدللہ کہے تو اس کے لیے رحمت کی دعا کرو، جب وہ بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرو، اور جب وہ فوت ہو جائے تو اس کے پیچھے یعنی جنازے میں جاؤ۔ مزید معلوماتی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے لائک ضرور کیجیے اور سبسکرائب کیجیے۔ اسلامک ایرا آپ کا چینل ہے۔